بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم ناظرين. اسرائیلی آرتھوڈوکس ربی اعلانیہ کہہ رہے ہیں کہ مسیح اسی سال آ رہا ہے. اسرائیل کے اعلیٰ پائے کے تین بڑے ربیوں میں سے ایک ربی نے تو یہ بھی بتا دیا کہ وہ آنے والے مسیح سے ملاقات بھی کر چکا ہے اور اب بھی اس سے براہ راست رابطے میں ہے. یعنی ثابت ہوتا ہے کہ آرتھوڈوکس یہودیوں کا مسیح اسی دنیا میں موجود ہے اور ان سے رابطے میں بھی ہے, لیکن ظاہری اعلان ابھی نہیں کیا جا رہا. سوال یہ ہے کہ وہ کون سا شیطان نما مسیح ہو سکتا ہے جس سے اسرائیلی ربی ملاقات بھی کر چکا ہے. اگر آرتھوڈوکس یہودیوں کا عقیدہ دیکھا جائے تو ان کے مطابق مسیح دجال نہیں بلکہ ایک ظالم حکمران ہوگا جو دجال کے لیے ہیکل سلیمانی کی تعمیر بھی کرے گا اور یہودیوں کو بیت المقدس میں آباد بھی کر دے گا. ان کا عقیدہ ہے کہ جب تک ہیکل دجال کا محل تعمیر نہیں ہو جاتا یعنی دجال نہیں آئے گا, لہذا وہ ایمان رکھتے ہیں کہ ایک ایسا بے رحم یہودی اور نسل رہنما سامنے آئے گا جو دنیا کے تمام قوانین بالائے تاک رکھتے ہوئے مسجد اقصی شہید کرے گا اور وہیں پر ہیکل سلیمانی کی تعمیر شروع کرے گا. مجھے تجسس ہے کہ وہ شیطان نما بھیڑیا مسیحا کون ہو سکتا ہے. شاید اسرائیلی ربی خود یا امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ یا نیتن یاہو یا پھر الیومیناٹی کے 13 خفیہ خاندانوں کا سربراہ یا ان میں سے کوئی ایک.